हाय फ्रेंड्स, नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर आप तमाम ही नाजरीन का इस्तकबाल किया जाता है। 30 अप्रैल 2022 को नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि दिसंबर 2021 और जून 2022 का नेट एग्ज़ाम मर्ज कर दिया गया है, जिसके लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़िल कर सकते हैं। इस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए पेपर फर्स्ट की बुक को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, इसलिए कि पेपर फर्स्ट तमाम 82 सब्जेक्ट्स के लिए कॉमन होता है और 300 में से 100 नंबर कैरी करने वाला होता है। तो अगर आपको ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है तो पेपर फर्स्ट में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर हासिल करना अज़ हद ज़रूरी है। पेपर फर्स्ट के लिए मार्केट में यूँ तो बहुत सारी किताबें अवेलेबल है, लेकिन आज की इस वीडियो में टॉप 5 यूजीसी नेट बुक्स फॉर पेपर फर्स्ट इसे हम देखने की कोशिश करेंगे। हमारी इस लिस्ट में, हमारी इस फहरिस्त में नंबर 1 पोजीशन पर जो बुक है वो केवीएस मदान सर की है, जिसका 5वां एडिशन अभी हाल ही में मंजर आम पर आया है। पियर्सन पब्लिकेशन के ज़रिए से ये बुक पब्लिश होती है। 624 सफ़ात पर मुश्तमिल ये बुक की कीमत है 438 रुपया। अब आइए इस बुक की क्या ख़ासियत है और क्या खामियां है उसे भी हम आपके गोशगुजार कर देते हैं। यूँ तो मार्केट में बहुत सारी किताबें पेपर फर्स्ट के हवाले से मौजूद है, लेकिन नए सिलेबस के एतबार से केवीएस मदान सर की बुक में गलतियाँ बहुत ही कम है। इसी के साथ इस किताब में इस बात का ख्याल रखा गया है कि यूजीसी नेट की तमाम 10 यूनिट्स को सिलेबस के अकॉर्डिंग कवर किया गया है और उसे डिस्क्राइब किया गया है। इस किताब का एक्सप्लेनेशन बहुत ही आसान अंदाज में किया गया है। इस किताब में मौजूद एक्सप्लेनेशन बहुत ही आसान अंदाज में तहरीर किया गया है। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस पेपर को भी सॉल्व किया गया है। इस वक्त इंडिया में ये किताब सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली किताब बन गई है पेपर फर्स्ट के लिए। अगर खामियों की बात की जाए तो जो एक यूनिट है रिसर्च एप्टीट्यूड, उसमें मज़ीद रिवीज़न की ज़रूरत है। इसी तरह जो रीजनिंग का पार्ट है, मैथमेटिक्स का जो सेक्शन है, उसे मज़ीद डिस्क्राइब करना चाहिए। इसी के साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जानिब से जो हायर एजुकेशन सेक्शन है उसे तफसील के साथ बयान किया जाना चाहिए और लेटेस्ट चेंजेस बुक के अंदर होने चाहिए। तो ये बुक काफ़ी अहम हो जाती है। मैंने खुद इसी किताब को पढ़कर यूजीसी नेट जेआरएफ क्लियर किया था। तो हमारे आज की फहरिस्त में पहली बुक यही है। आइए दूसरी बुक देख लेते हैं। दूसरी बुक है ट्रूमैन्स यूजीसी नेट सेट जनरल पेपर फर्स्ट टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड 2020 एडिशन। ये किताब सिग्नेचर पब्लिकेशन के ज़रिए से मंजराम पर आती है। पेपर फर्स्ट के तमाम ही 10 यूनिट को कवर करती है और नए सिलेबस के अकॉर्डिंग इसको रिवाइज़ किया गया है। इंग्लिश ज़ुबान में ये किताब दस्तयाब है, जिसकी कीमत 302 रुपया है। यूँ तो मार्केट में बहुत सारी किताबें मौजूद है, लेकिन उसमें एक म्यारी नाम है ट्रूमैन्स सीरीज़ का। टीचिंग एप्टीट्यूड एंड रिसर्च सेक्शन को बहुत बेहतर अंदाज में इस किताब में मेंशन किया गया है। ये बुक भी टॉप सेलर में से एक बुक बन चुकी है, लेकिन इस किताब में कुछ खामियां भी है। जैसे इस किताब में न्यू टॉपिक्स ऐड होने चाहिए जो न्यू सिलेबस में डिस्क्राइब किए गए हैं। साथ ही साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस किताब में रॉन्ग आंसर्स को भी रिपोर्ट किया है। हायर एजुकेशन सिस्टम को भी इस किताब में मेंशन किया जाना चाहिए और लेटेस्ट चेंजेस को भी इस किताब में चेंज किया जाना चाहिए। इस किताब में टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को और बेहतर अंदाज में
کلیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ ICT کے ٹاپکس میں ریویژن کی ضرورت ہے، اور ڈیٹا انٹرپریٹیشن کا جو سیکشن ہے اس میں بہت زیادہ کمیاں پائی جاتی ہے۔ تو دیکھا جائے تو یہ کتاب بہتر ہے، لیکن خوبیوں کے ساتھ ساتھ اس کتاب میں کچھ خامیاں بھی ہے۔ ہماری لسٹ میں تیسری کتاب ہے نیو رائزنگ اسٹارٹ آکسفورڈ NTA UGC پیپر فرسٹ فور نیٹ سیٹ GRF ریوائز سیکنڈ ایڈیشن ٹیچنگ اینڈ ریسرچ ایپٹیٹیوڈ۔ اس کتاب کے آتھر ہے ہرپریت کور۔ ہرپریت کور کے نام سے آپ لوگ بخوبی واقف ہے۔ انگلش زبان میں یہ کتاب لکھی گئی ہے، تقریباً 600 صفحات پر مشتمل یہ کتاب ہے، جس کے پبلشر ہے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس۔ 367 روپیز میں یہ کتاب آپ آن لائن حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کتاب میں موجود خوبیوں اور خامیوں کو بھی آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ آکسفورڈ پبلیکیشن نے اس کتاب کو حال ہی میں لیٹسٹ چینجز کے ساتھ پبلش کیا ہے۔ اس کتاب کی خاص بات یہ ہے کہ یہ انٹائر سلیبس کو کور کرتی ہے، ساتھ ہی ساتھ 2018 اور 2019 میں لیے گئے کوشچنز پیپر کا سولوشن بھی اس کتاب میں موجود ہے۔ کمیونیکیشن کا جو سیکشن ہے بہت بہترین انداز میں ایکسپلین کیا گیا ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ کو ہر چیپٹر کے مطابق فری لیکچرز ویڈیوز مل جائیں گے examiner.com میں، ساتھ ہی ساتھ فری کے موک ٹیسٹ بھی آپ لوگوں کو examiner.com میں مل جائیں گے، جس کی اپینڈکس پرووائڈ کر دی گئی ہے اس کتاب میں۔ اگر اس کی خامیوں کی بات کی جائے تو امیزون کے اوپر اس کا جو ریویو پیش کیا گیا ہے وہ بہت کم ہے۔ ایک وجہ تو یہ ہو سکتی ہے کہ یہ بہت ریسنٹلی پبلش ہوئی ہے۔ ٹرومینس اور ارہن کی جو کتابیں آتی ہے ان دونوں کتابوں کے مقابلے میں یہ زیادہ مہنگی ہوتی ہے۔ لاجیکل ریزننگ کا پارٹ اس کتاب میں کمزور ہے۔ ہماری لسٹ میں چوتھی کتاب ہے NTA UGC نیٹ GRF سیٹ ٹیچنگ اینڈ ریسرچ ایپٹیٹیوڈ پیپر فرسٹ 2021۔ آئیے اس کتاب کے حوالے سے چند باتوں کو آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں۔ یہ 2019 کا ایڈیشن ہے، جسے آپ 323 روپے میں آن لائن پرچیز کر سکتے ہیں۔ اس کتاب میں تمام ٹاپکس کو چیپٹر وائز 10 یونٹس کے مطابق کور کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں 3000 ملٹیپل چوائس کوشچنز اویلیبل ہے، ساتھ ہی ساتھ ڈسکرپشن کافی بہتر انداز میں موجود ہے۔ اگر خوبیوں کی بات کی جائے تو یہ ایک کمپلیٹ اکاؤنٹ آف ڈیٹیلڈ تھیوری اینڈ این ایمپل نمبر آف سالوڈ ملٹیپل چوائس کوشچن، یعنی اس کتاب کے اندر MCQs بہترین انداز میں بتائے گئے ہیں۔ 2 ماڈل ٹیسٹ ہے، اسی کے ساتھ 6 سالوں کے ایگزام پیپرز بھی موجود ہے۔ تھیوری کو ڈیٹیل میں بتایا گیا ہے اور MCQs کو 10 یونٹس کے اکارڈنگ سالو کیا گیا ہے۔ اس کتاب کی خامیوں کی بات کی جائے تو 3000 MCQs تو آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گے، لیکن ان کے جوابات کچھ غلط بھی ہے۔ کچھ ٹاپکس جو ہے وہ مکمل سلیبس کو کور نہیں کرتے ہیں، اسے اپڈیٹ ہونے کی زیادہ ضرورت ہے۔ ہماری فہرست میں تیسری کتاب ہے NTA UGC نیٹ پیپر فرسٹ ٹیچنگ اینڈ ریسرچ ایپٹیٹیوڈ۔ TS سودھی اس کتاب کے آتھر ہے۔ 772 صفحات پر مشتمل یہ کتاب ہے، جس کے پبلشر ہے GK پبلیکیشن پرائیویٹ لمیٹڈ۔ 280 روپے میں آپ اس کتاب کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کتاب کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں گزشتہ سالوں کے پیپر کو پبلش کیا گیا ہے۔ آنسر کو بہت بہتر انداز میں ایکسپلین کیا گیا ہے۔ نیو سلیبس کے اکارڈنگ معلومات فراہم کی گئی ہے، MCQs دیے گئے ہیں۔ اگر اس کی خامیوں کی بات کی جائے، اب تک کہ اس کتاب کے کوئی آتھینٹک ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ کتاب نئی ہے۔ ہم نے جو 5 کتابیں بتائی ہے انگلش میں، انہی 5 کتابوں کے ایڈیشن ہندی میں بھی آتے ہیں۔
آپ انہی کتابوں کو ہندی زبان میں بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر پرسنلی میں آپ کو سجیسٹ کرنا چاہوں تو میرا آپ سے کہنا یہی ہوگا کہ آپ کے لیے سب سے بہتر کتاب ہے NTA UGC نیٹ بائی KVS مدھان۔ KVS مدھان اس کتاب کے آتھر ہے۔ 624 پیجز کی یہ کتاب ہے۔ میں نے خود اس کتاب کو ریفر کیا تھا اور GRF کے ساتھ نیٹ ایگزام کو کوالیفائی کیا تھا۔ اس کتاب میں موجود مزید کریکٹرسٹک کو خصوصیات کو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے نیکسٹ لائیو سیشن میں ضرور جوائن ہو جائیے۔ اس میں ہم KVS مدھان سر کی اس کتاب کی خاصیت کو بیان کریں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔